बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 जून बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे शहबाज शरीफ और हमज़ा शहबाज के ख़िलाफ़ मनी लॉन्ड्रिंग केस पर आज समाअत हुई और FIA प्रोसिक्यूटर ने भी अदालत में आज अपने दलाइल मुकम्मल किए। शहबाज शरीफ ने ख़ुद आज अदालत में जो दलाइल दिए वो बड़े मज़ाक़ खेज़ थे और बार बार ऑनरेबल जज को ये बताने की कोशिश की जा रही थी कि मैं वज़ीर आज़म हूँ, अल्लाह की मदद से मुझे वज़ीर आज़म बना दिया गया है, मैं 2 माह से वज़ीर आज़म हूँ। बार बार ये जुमले इसलिए कहे जा रहे थे कि ऑनरेबल जज को ये बताना चाह रहे थे कि ये जो मुल्ज़िम है ये कोई आम मुल्ज़िम नहीं है, ये मुल्क का बादशाह है, ये मुल्क का वज़ीर आज़म है। और इस वजह से जिस वज़ारत दाखिला के अंडर FIA या स्पेशल अदालतें हैं उनको पता होना चाहिए कि मैं वज़ीर आज़म हूँ। और वो फिर उसका नतीजा भी हम सब ने देख लिया। ये जो फ़ैसला आया है, क्योंकि फ़ैसला महफूज किया गया था तकरीबन 12 बजे और उसके बाद ये 3:30 बजे फ़ैसला सुनाया गया है, इस वजह से आज लेट हम वीलॉग कर रहे हैं। इंतज़ार में थे, पता था हमें, और मैंने तो अपने ट्विटर जो अकाउंट है उस पर भी पहले ही ख़बरदार कर दिया था कि जिन लोगों ने इनको वज़ीर आज़म बनवाया है, क्या ऐसा मुमकिन है कि उनकी ज़मानत खारिज करवा के उनको जेल जाने की इजाज़त दी जाए? ऐसा कोई उम्मीद नहीं थी। आज की अदालत में जो 2 चीज़ें थीं वो बड़ी अहम थीं, जो हमारे इस अदालती निज़ाम पर एक सवालिया निशान है कि एक मुल्ज़िम को इतनी इजाज़त दी जाए कि वो मुल्ज़िम अदालत के अंदर खड़ा होकर तकरीर करे और वो सियासी तकरीर हो और सारे चुप करके सुनते रहें। दूसरा, FIA का प्रोसिक्यूटर कहे कि जनाब इसमें कोई ज़मानत की इतनी ज़्यादा खारिज करने की ज़रूरत नहीं है और इनके ख़िलाफ़ जो केस है वो ख़ुद कह दे कि ये रमज़ान शुगर मिल के ना मालिक थे ना CEO थे। तो इससे बढ़ के फिर और प्रोसिक्यूशन की मिली भगत क्या हो सकती है, ये भी एक सवालिया निशान है। तीसरी हम बात करेंगे कि क्या इस तरह के या इससे बहुत कम अहमियत के केसेस में कभी ये जो डिस्ट्रिक्ट जज होता है, डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज, क्या कभी इस लेवल पर अबूरी ज़मानतें मंजूर हुई हैं? अबूरी ज़मानत का स्कोप क्या है और आज क्या कानून का खिलवाड़ किया गया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। आज जब अदालत में समाअत शुरू हुई और शहबाज शरीफ स्पेशल सेंट्रल कोर्ट लाहौर में पेश हुए, अदालत ने शहबाज शरीफ, हमज़ा शहबाज समेत दीगर की हाज़िरी मुकम्मल करवाई। अदालत ने कहा कि मलक मकसूद की खबर मीडिया पर चल रही है कि वो फौत हो गया है। FI हुकाम ने अदालत में कहा अभी तक मलक मकसूद की वफ़ात की तस्दीक नहीं हुई, उनको दफना दिया गया, उनका जनाजा हो गया, वो पाकिस्तान उनकी मैयत लाई गई, पता नहीं है तो FIA को नहीं है। और FIA अगर दरख्वास्त दे के अदालत में उनका पोस्टमार्टम की इजाज़त ले लेता तो मामला ही हल हो जाता, क्योंकि वो मुल्ज़म था FIA का और FIA ये कर सकती थी। लेकिन बदकिस्मती से FIA कहती हमें तो पता ही नहीं है कि उनकी डेथ हुई है या नहीं हुई। हमने तस्दीक के लिए इंटरपोल को लिखा है, अदालत ने इस्तफसार किया कि हम फिर मलक मकसूद को इश्तिहारी कैसे करार देंगे। तो FIA ने हुकाम ने कहा कि हमें ऑफिशियल तौर पर तस्दीक नहीं हुई कि मलक मकसूद मर चुका है। दौरान समाअत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ रोस्टम पर आ गया। शहबाज शरीफ ने का कहना था कि मेरे हक़ में अपनी ज़मानत से मुतल्लिक़ अदालत को हक़ाइक़ मैं बताना चाहता हूँ। FIA का वही केस है जो नैब ने केस बना रखा है, मेरे ऊपर आशियाना और रमज़ान शुगर मिल केस बनाया गया है। जज ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सवाल किया कि इनमें आपका कोई शेयर नहीं है? शहबाज शरीफ ने जवाब देते हुए कहा कि मेरा कोई शेयर नहीं है। आशियाना केस में अख्तियारात के नाजायज़ इस्तेमाल का इल्ज़ाम लगाया गया। मेरे केसेस में लाहौर हाई कोर्ट मुफस्सल फ़ैसला दे चुकी है। नैब वाले मेरे ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट गए और नईम बुखारी जैसे वकील को हायर किया, लेकिन इनको कोई फ़ायदा ना हुआ। जब नैब अकूबत खाने में मैं था 2 मरतबा FIA ने तहकीकात की। मैंने FIA से कहा कि वकला की मुशावरत के बाद जवाब दूँगा। मैंने FIA से कहा कि ज़ुबानी मैं जवाब नहीं दूँगा। और अदालत में जब ज़मानत का मामला गया तो 4 जजेस ने मेरे हक़ में फ़ैसला दिया। 4 जजेस ने कहा कि करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग और बेनामी असासों के कोई शवाहिद नहीं मिले। मेरे लिए इज़्ज़त की और क्या बात होगी कि मेरिट पर बरी हुआ। अभी उनके केस पेंडिंग पड़े और कहते हैं मैं मेरिट के ऊपर बरी हो गया। और प्रोसिक्यूशन ने कहा कि ये मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन का केस नहीं है। जब मैं पोजीशन में था तो नैब इस फैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट गया ही नहीं। इस अदालत में केस ट्रांसफ़र होने से पहले दर्जनों बार मैं पेश हुआ। आपसे पहले जज ने सख्ती की कि चलान मुकम्मल क्यों नहीं करते। ये 99.99% वही इल्ज़ामात हैं जो नैब ने लगाए। मैं तनख्वाह नहीं लेता, CEO नहीं हूँ, मैं शेयर होल्डर नहीं हूँ। शहबाज शरीफ ने अदालत में कहा कि बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान भी मैं कुछ गुजारिशात अदालत के सामने रखना चाहता हूँ। जो मैंने बात की कि वो अदालत को बताना चाहते हैं कि आपके सामने जो मुल्ज़िम है, हरगिज़ इसको आम मुल्ज़िम ना समझिएगा, ये मुल्क का वज़ीर आज़म है। कहते हैं कि मैं बतौर वज़ीर आज़म भी कुछ गुजारिशात अदालत के सामने रखना चाहता हूँ। मुश्ताक चीनी वाले मामले पर अदालत को कुछ बताना चाहता हूँ। पंजाब और सिंध में गन्ने का रेट मुख्तलिफ होता है, जो हक़ाइक़ अदालत में बयान करूँगा दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। गन्ने की कीमत सिंध में
یکا یک کم کر دی گئی، اور اس کے بعد جو قیمت کم کرنے سے پنجاب میں کوہرام مچ گیا کہ سندھ میں قیمت کم ہو گئی ہے۔ پنجاب شوگر ملز نے مطالبہ کیا کہ سبسڈی دی جائے۔ میرے خاندان کی بھی ملیں ہیں، میں نے کہا کہ آپ ہر بار کماتے ہیں، اس بار تھوڑا نقصان اٹھا لیں، اور میرے وکیل نے ضمانت کے حوالے سے تمام دلائل دے دیے ہیں۔ میرے خلاف کرپشن کا کوئی کیس ثابت نہیں ہوا، عزت ہی انسان کا خاصہ ہوتی ہے۔ اللہ نے وزارت عظمیٰ کی مجھے ذمہ داری عنایت کی ہے، اللہ سے دعا ہے یہ ذمہ داری میں خوش اسلوبی سے نبھاؤں۔ کرپشن ثابت ہوتی تو یہاں کھڑا نہ ہوتا، بلکہ میں منہ چھپا کر کسی جنگل میں پھر رہا ہوتا۔ کیس میں درجنوں پیشیاں میں بھگت چکا ہوں۔ 1 سال تک چالان پیش نہیں کیا گیا۔ چالان پیش اس لیے نہیں کیا گیا کہ کسی طرح مجھے گرفتار کروا لیں۔ میرا کسی شوگر مل سے کوئی تعلق نہیں ہے، میں شیئر ہولڈر نہیں ہوں۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز عدالت سے یہ تقریر کر کے شہباز شریف نے کہا جی مجھے جانے کی اجازت دے دیں، ہم امت کی اور ریاست کی خدمت کر لیں، اور ہمارے جو وکلا ہیں وہ بحث کرتے رہیں گے، کیونکہ ان کو تو یقین تھا، ان کے چہرے پہ 1% بھی یہ نہیں تھا کہ یہ 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کے ملزم ہیں اور ان کی ضمانت خارج ہو سکتی ہے۔ 1% بھی ان کے چہروں پر یہ بات عیاں نہیں تھی۔ وہ گئے، انہوں نے اپنی میٹنگز کی اور اپنے معاملات کیے، کیونکہ ان کو گارنٹی مل چکی تھی کہ ان کی ضمانت خارج ہو ہی نہیں سکتی۔ عدالت میں ایف آئی اے پروسیکیوٹر فاروق باجوہ نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ ضمانت کے دوران ملزمان کا رویہ مثبت رہا۔ اب ایف آئی اے کا پروسیکیوٹر کہہ رہا ہے، پہلے جو ایف آئی اے کے جو سابق تفتیشی تھے ڈاکٹر رضوان مرحوم، وہ کہتے تھے کہ یہ آ کے بدماشی کرتے اور جواب نہیں دیتے۔ ایف آئی اے پروسیکیوٹر سکندر ذوالقرنین عدالت کو بتاتے تھے کہ یہ ہمیں آنکھیں دکھاتے ہیں اور یہ وہاں پر بیٹھ کر کوئی جواب نہیں دیتے اور کوئی کسی معاملے کو نہیں دیکھتے۔ اب جو اعظم نذیر تارڑ صاحب کے چیمبر سے فاروق باجوہ صاحب کو لایا گیا، وہ کہتے ہیں کہ ضمانت کے دوران ملزمان کا رویہ بہت مثبت رہا۔ شہباز شریف کا ڈائریکٹ رمضان شوگر مل سے کوئی تعلق ہی نہیں۔ شہباز شریف ڈائریکٹر ہیں، نہ ہی یہ CEO ہیں اس رمضان شوگر مل کے۔ شہباز شریف کے ذاتی اکاؤنٹ میں صرف اتنا ان کا قصور ہے کہ 4 مشکوک ٹرانزیکشن ہوئی ہیں۔ رمضان شوگر مل میں حمزہ شہباز اس وقت MNA تھے اور CEO تھے۔ حمزہ شہباز نے سالانہ آڈٹ رپورٹ میں دستخط کیے ہوئے ہیں۔ ایڈوکیٹ امجد پرویز نے کہا کہ کسی قانون کے تحت CEO ہونا کوئی جرم نہیں ہے۔ عدالت نے کہا کہ ہاں جی بالکل کوئی جرم نہیں ہے، اور عدالت نے فیصلہ محفوظ کیا تھا۔ اب عدالت کی طرف سے ایک بات تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جب ہم عبوری جو ضمانت ہے اس کا اسکوپ بہت کم ہے۔ ایک ہی چیز ہے کہ اگر کوئی فردر انکوائری کا کیس ہو یا میلا فائڈ ہو آن دی پارٹ آف دی پروسیکیوشن، یہ 2 گراؤنڈز ہیں جن کی بنیاد پر عدالتیں پری ارسٹ بیل دیتی ہیں۔ جو چیک کا پرچہ ہے جس کی ٹوٹل سزا 3 سال ہے، اس چیک کے پرچے میں بھی اگر 4-5 لاکھ کا چیک ہے تو ہائی کورٹ تک عبوری ضمانت نہیں منظور ہوتی۔ چاہے چلان جمع ہو گیا ہے، کچھ بھی ہو گیا ہے، ہائی کورٹ تک عبوری ضمانتیں نہیں منظور ہوتی۔ عبوری ضمانت تو جج صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، اور کیونکہ یہ ایکسٹرا آرڈینری ریلیف ہے تو اس میں بہت جو ہے وہ چیزوں کو ڈیپلی نہیں دیکھا جاتا۔ یہ دیکھا جاتا ہے کہ اچھا 16 ارب روپے کی کرپشن ہے، یہ اتنے بڑے عہدوں پر تھے اور اتنے بڑے عہدوں پر رہتے ہوئے انہوں نے اپنے خاندان کے کاروبار کو بڑھایا ہے، انہوں نے جعلی TTs لگوائی ہیں، انہوں نے جعلی بینک اکاؤنٹس کھلوائے ہیں، ان کے ملازمین کیش بوائے، وہاں پر 14 بینکرز کے بیانات ہیں ان کے خلاف جو یہ کہتے ہیں کہ ان کا جو مزمل اور مقصود چپڑاسی تھا یہ آ کر ہمیں دھمکیاں دیتے تھے۔ انہوں نے 8-8 10-10 ایک شخص کے نام پر اکاؤنٹ کھلوائے۔ مقصود چپڑاسی الگ سے اس کی کمپنیاں تھیں، اور جو مشتاق چینی والا ہے اس کی الگ سے کمپنیاں تھیں۔ پھر مشتاق چینی والا وعدہ معاف گواہ بن چکا ہے نیب کے کیسز میں، اور وہ بھی ساری چیزیں عدالت میں لگی ہوئی تھیں، لیکن کون سمجھاتا؟ ایف آئی اے کے پروسیکیوٹر نے سمجھانا تھا، اس نے تو کہہ دیا جناب یہ تو بڑے شریف لوگ ہیں، ان کا تو رویہ ہی بڑا مثبت ہے، اور یہ نہ ان کا یہ شیئر ہولڈر ہیں۔ اب میں کہتا ہوں کہ وہ شیئر ہولڈر شہباز شریف نہیں تھے تو حمزہ شہباز تو CEO تھے نا، تو آپ ان کی ضمانت خارج کر دیتے۔ جو باقی ملزمان ہیں جو اس میں ڈائریکٹ انوالو ہیں، جن کے اپنے اکاؤنٹس تھے اور جن کی تنخواہ 25-30 ہزار تھی اور وہ وہاں پر موجود اربوں روپے کی ٹرانزیکشن کر رہے ہیں، پھر ان کی تو ضمانت خارج کر دیتے۔ سمجھ آتی ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم ہیں، ان کی ضمانت نہیں خارج کی تو باقیوں کی خارج کر دیتے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ان لوگوں کی ضمانتیں منظور کی گئی ہیں۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کو صرف 16 ارب منی لانڈرنگ کیس ہے اور صرف 10-10 لاکھ مچلکوں کی عوض ان کی ضمانت منظور کی گئی ہے، جبکہ جو باقی ملزمان ہیں ان کی جو ضمانتیں منظور کی گئی ہیں اس میں صرف ان کو کہا گیا ہے کہ آپ 2-2 لاکھ کے مچلکے جمع کروائیں اور آپ کی ضمانتیں منظور ہوں گی۔ ایک چیز ہے وہ یہ ہے کہ جو باقی لوگ ہیں
ان کی جو اس میں سلمان شہباز ہے اور ان کے ساتھ ایک اور شریک ملزم ہے، ان کو اشتہاری ڈکلیئر کر دی عدالت نے۔ ان کو اشتہاری ڈکلیئر کرنے کے بعد جو اگلا پروسیس ہے وہ ہے فرد جرم کا۔ اب ضمانت کا معاملہ ختم ہو گیا، اب فرد جرم عائد ہوگی اور اس کے بعد ٹرائل چلے گا، اور اس ٹرائل میں پھر آگے مزید دیکھا جائے گا کہ یہ جو معاملہ ہے یہ کیا ہے یا کیا نہیں ہے۔ اور اس میں اشتہاری ہونے کے بعد، کیونکہ اب سارے ملزمان کی طرف سے باقی حاضر ہوں گے، جو غیر حاضر ہیں اس کے حد تک وہ اشتہاری ہو گئے ہیں، تو اس پر پھر فرد جرم کی کارروائی عائد کی جائے گی، فرد جرم عائد ہوگا اور اس کے بعد پھر جو ملزمان ہیں ان کے خلاف جو ٹرائل ہے وہ آگے چلے گا۔ اور کسی کو امید نہیں تھی کہ یہ ضمانت خارج ہوگی، اور لیکن عام بطور وکیل میں آپ کو بتا دوں کہ اگر کوئی عام کیس ہوتا تو اتنی آسانی سے عبوری ضمانت نہیں منظور ہونے والی تھی۔ میں نے کہا کہ چند لاکھوں کا چیک کو عبوری ضمانت نہیں منظور کرتے، یہ عبوری ضمانت 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ کی ہے جس کو محفوظ کیا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔